ہم دیکھتے ہیں سنن ابن ماجہ میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ما اسکر کثیرہ فقلیلہ حرام، جو چیز زیادہ کوانٹٹی میں نشہ دے وہ تھوڑی کوانٹٹی بھی حرام ہے. یہ بڑی دلچسپ بات ہے. تھوڑا سا تھا، یہ ایک پف تھا، اس سے نشہ نہیں ہوا، لیکن وہ تھوڑی سی کوانٹٹی بھی حرام ہے. اگر وہ چیز زیادہ ہونے کے بعد نشہ دے گی تو وہ تھوڑی سی بھی حرام ہے.